کے بعد جب ہم انتظار میں آئے تو اسلام آباد میں 50 سال کے بعد پہلی دفعہ جوڈیشل کمپلیکس بنایا اپنے ججز کے لیے. میں یہ اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جو قانون کی عبادت سے رول آف لا کوئی معاشرہ آگے نہیں بڑھ سکتا جب تک وہاں انصاف نہیں ہوتا, اور انصاف احتیاط دیا. اس لیے ہم نے ہمیشہ اپنی عدلیہ کی عزت کی ہے. یہ جو نوری کے لوگ ہیں جو آج جس طرح کی زبان استعمال کر رہے ہیں, سوشل میڈیا پہ اٹیک کر رہے ہیں اسلام آباد کے چیف جسٹس کو, یہ کبھی, میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ میں نے کبھی اپنی پارٹی کو اجازت نہیں دی کہ عدلیہ کو اٹیک کرے, کیونکہ آخر میں انصاف ہوگا تو ملک میں خوشحالی آئے گی اور انصاف عدلیہ دے دی. مجھے بڑا جناب انہوں نے کہا کہ دیکھیں عمران خان نے جو بڑی غلط زبان استعمال کر دی, میں آپ سب کے سامنے آج یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں آپ کی عدلیہ کی عزت کرتا ہوں, لوور کورٹس کی عزت کرتا ہوں. وہ لوور کورٹس جو عام انسانوں کی خدمت کرتے ہیں اور مشکل حالات میں اگر ایک مجسٹریٹ دھیما کے خلاف ایسے لگا کہ میں نے کوئی سخت زبان استعمال کی, اس کی وجہ تھی میں شہباز گل کو دیکھ رہا تھا, اس کے اوپر تشدد ہوا, اس کو جس کو کہتے ہیں کسٹوڈین ٹارچر, اس کو حوالات میں بند کر کے تشدد کیا گیا, ہلا کیا گیا, اور اس کی جب ہم نے دیکھا اس کے حالات اور اس کے اوپر پریشر ڈالا گیا کہ میرے خلاف سٹیٹمنٹ پڑھ دے, میرے اس کے اوپر اگر زیادہ ایسے لگا سب سے پڑھ گئے کہ میرا مقصد نہیں تھا, کبھی میں یہ نہیں سمجھ سکتا کہ میں کسی جج کو دھمکی دوں, لیکن میں آج سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس ملک میں جب تک ادارے مضبوط اور طاقتور نہیں ہوں گے ملک اوپر نہیں آئے گا. آج اگر مغرب کے اندر خوشحالی ہے تو وہ انصاف ہے, جتنا زیادہ انصاف اور قانون کی عبادت ہے اتنا خوشحال معاشرہ. تو میرے پہلے دن سے یہ سٹرگل ہے, تو پشاور سب کو آج میں آج پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو کوشش کی جا رہی ہے تحریک انصاف کو اداروں سے لڑانے کی, یہ قوم سب سمجھ گئی ہے, قوم میں سیاسی شعور آ گیا ہے, لوگ ایک ایک چیز کبھی بھی پاکستان کے اندر عوام اور بچے اور نوجوان اور میری خواتین بہنیں کبھی اس طرح کا شعور اور بدائی نہیں تھی جو اللہ کے فضل سے آج پاکستان میں ہے. تو یہ جو چوروں کا ٹولا, یہ جو بار بار کوشش کر رہا کہ تحریک انصاف کو دراز سے لگایا جائے, سب سنو کہ جتنا تم مجھے دراز سے لگاؤ گے اتنا میں اور تمہارے سے مقابلہ کروں گا, لڑوں گا تمہارے سے. ساری قوم سب کا ساری قوم کے پاس جاؤ, 7 مہینے سے میں قوم نہیں پاؤں, ہر شہر میں جا رہا ہوں, اپنی قوم کو تیار کر رہا ہوں کہ میں پاکستانی ہوں, جب میں تمہیں کال دوں گا تو